ہو چکی نا تعلیم بازی کے لڑکوں کی عمر دراز عطا فرمانا ان کے ہسبینڈ کی عمر دراز عطا فرمانا رحم نوازی کرم نوازی بنانا خواجہ صاحب آج 21 تاریخ کا دن ہے مولا کے سعادت کا دن ہے خواجہ صاحب اس دن کے اوپر خواجہ صاحب ان کی ساری پریشانیوں کو دور کرنا مشکلاتوں کو آسان فرمانا غری نواز رحم نوازی کرم نوازی بنانا خواجہ صاحب بغیر دابے بلا افتاد کشتی ضعیفانوں سے کس طرح دو کشتی بحق کے خواجہ عثمان ہارونی اور مدد کن یا معین الدین چشتی مدد کن یا معین الدین چشتی خواجہ سب کا بھلا سب کی خیر سب کے بھلے میں تعلیم بازی کا بھلا ہو خواجہ صاحب رحم نوازی کرم نوازی بنانا خواجہ صاحب کرم عطا فرمانا دلی آرزوؤں کو مقصد مرادوں کو پورا کرنا خواجہ صاحب کرم عطا فرما دینا بغیر دابے بلا افتاد کشتی ضعیفانوں سے کس طرح دو کشتی بحق کے خواجہ عثمان ہارونی مدد کن یا معین الدین چشتی مدد کن یا معین الدین چشتی خواجہ تعلیم بازی کے ہسبینڈ کی ساری پریشانیاں دور کرنا خواجہ رحم عطا فرمانا کرم عطا فرمانا